دیا گیا اور خولی بن یزید نے نیزے کی نوک پہ اس کو رکھا. ویسے رخ سر کا زمین کی طرف سے تھا. کسی نے کہا خوب کہا باں کے سر نیزے پہ اور سوئے زمین ہے روح، یعنی سجدہ ثانی کی ہے آرزو. رکعت کے دو سجدے ہوتے ہیں، ایک سجدہ ہوا تھا کہ سرے انور جدا کر لیا گیا، جب نیزے کی نوک پہ تھا سر تو رخ زمین کی طرف سے تھا. شاعر کہتا ذرا غور سے دیکھو سرے حسین کیا کہہ رہا ہے. سرے حسین کی پیشانی زمین کی طرف ہے، پیشانی میں دوسرے سجدے